بسم اللہ الرحمن الرحیم. بورڈ ایک یو ای بی, تاریخ 8 اپریل 2020, جماعت نہم, مضمون اردو, اسکول آئی بی اے اسلامیہ پبلک ہائر سیکنڈری اسکول کھوٹکی. عنوان حصہ نظم سے, نظم نمبر 9, قومی نغمہ. شاعر کا نام جمیل الدین علی. نظم قومی نغمہ, لکھنے والے نغمہ نگار جمیل الدین علی کی سوانح. جمیل الدین علی کی پیدائش 20 جنوری 1925 کو نواب امیر الدین کے گھر ہوئی. انہوں نے دہلی سے اکنامکس میں بی اے ڈگری حاصل کی تھی اور بعد میں وزارت کامرس میں اسسٹنٹ کے طور پر ملازمت اختیار کی. برغ صغیر کی تقسیم کے بعد جمیل الدین علی نے اپنے خاندان کے ساتھ ہجرت کی اور یہاں سول سروس میں شامل ہوئے. کراچی یونیورسٹی سے ایف ای ایل اور ایل ایل بی کی ڈگری حاصل کی اور 1966 میں انہوں نے نیشنل بینک میں ملازمت اختیار کی, جہاں سے نائب صدر کے عہدے سے ریٹائر ہوئے. اس دوران وہ نیشنل بینک کے مشیر کے علاوہ وزیر مالیات غلام اسحاق خان کے ساتھ بھی منسلک رہے. ان کا شمار پاکستان رائٹرز گلڈ کے بانیوں میں ہوتا ہے. جمیل الدین علی ملی نغموں کے بھی مقبول شاعر ہیں. انہوں نے 1965 کی جنگ میں, اے وطن کے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے, گیت لکھا جس نے نور جہاں کی آواز میں کافی مقبولیت حاصل کی. 90 کی دہائی میں جیوے جیوے پاکستان مقبول رہا. اس کے بعد پاکستان میں اسلامی کانفرنس کے لیے ہم مستفوی ہم مستفوی ہیں لکھا, جسے میر مہدی ظہیر نے گایا. پاکستان حکومت پاکستان نے ان کی کارکردگی کے اعتراف میں انہیں بلال امتیاز اور تمغہ حسن کارکردگی سے بھی نوازا. ان کی لکھی گئی نظموں اور غزلوں کے کل 11 مجموعے شائع ہو چکے ہیں. یہ نامور شخصیت 2016 میں اس فانی دنیا سے کوچ کر گئی.